बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि रमज़ान मुबारक की साअतें हम सब के लिए अच्छा पैगाम होंगी और इंशाअल्लाह आप ईमान और सेहत की कैफियत के साथ इसको गुज़ार रहे होंगे। अगरचे एक आलमी वबा का दौर भी है, लेकिन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हम जल्द उससे निकल जाएंगे। अल्लाह के फज़ल व करम से एहतियाती तदाबीर भी करनी है, और जबकि अब रमज़ान मुबारक का आगाज़ भी हो चुका है, तो मैंने एक वीडियो में कहा भी था अपनी कि इसमें उन हदायत को सामने रखना है जो मुख्तलिफ़ उलमाए कराम भी दे रहे हैं, और हमने भी कुछ बातें की थी। उम्मीद है वो भी आपने सुनी होंगी। और अगर मेरा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो वो ज़रूर सब्सक्राइब करें, और ताकि कुछ बातें हम तालिब इल्मों की आपके सामने आ सकें। आज का जो मौजू है, बल्कि मैं उससे पहले ये कहना चाहूँगा, अभी कुछ देर पहले मैं ख़ुद भी मौलाना तारिक जमील साहब का एक बयान सुन रहा था। बड़ा खूबसूरत बयान है जो उन्होंने बड़े एक अच्छे दिलचस्प अंदाज में दिया है। 2019 मई का महीना 7 मई में इनका बयान था, पिछले साल रमज़ान मुबारक की आमद से एक दिन पहले। तो वो ज़रूर आप सुने, 2 किस्तों में है। उसमें वो यही बात कर रहे थे, बहुत सी बातें थी। एक बात जो मुझे इस वक्त याद आ रही है कि रमज़ान मुबारक से पहले हमें ये भी तहैया करना है, तैयारी करनी है कि सबको माफ़ करते हुए और अपने दिलों को साफ़ करते हुए इसका आगाज़ करें। तो एक बड़ी अच्छी नसीहत है। बहरहाल आज हमारा जो मौजू है वो सोशल मीडिया है। चंद गुज़ारिशात आपके सामने रखनी है, सोशल मीडिया के फ़वाइद और नुकसानात, और इस हवाले से जो दीनी रहनुमाई है, शरई रहनुमाई है, वो आपके सामने रखनी है। फिर इस्लाम पर जो एतराज़ात किए जा रहे हैं मुख्तलिफ़ तबक़ात की तरफ से, उसका एक अच्छा जवाब दिया जा रहा है। जैसे मैं कल एक लेक्चर सुन रहा था राजा ज़ियाउल हक़ साहब का, बहुत खूबसूरत अंदाज़ में उन्होंने कादियानियत के ख़िलाफ़ एक बहुत अच्छा इंफॉर्मेटिव लेक्चर दिया है, वो आप ज़रूर सुने। राजा ज़ियाउल हक़ साहब से भी हमारे मरासिम है, सिकाउस यूनिवर्सिटी में वो आते हैं रहते हैं, कुरान सोसाइटी के तहत हम उनको बुलाते हैं, और बड़े अच्छे अंदाज में खूबसूरत लेक्चर्स देते हैं। तो वो एक आलमी फ़ोरम है, उसमें वो बहुत अपना एक ज़िंदगी का तजर्बा बता रहे थे। तो अब ये मैं यही देख रहा था कि ये किस तरीके से दुनिया एक मरबूत हो चुकी है, और इसके अंदर हम दीन की तालीमात को मुस्बत अंदाज में रख सकते हैं। इस्लाम पर जो एतराज़ात किए जाते हैं गलतफ़हमी की बिना पर, उसका हम जवाब दे सकते हैं। लिहाज़ा इस्लाम पूरी ज़िंदगी के मतलब एक रहनुमाई करता है। इस्लाम के नज़दीक सबसे अहम चीज़ ये वक्त है। वक्त को ज़ाया करने से परहेज़ किया जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये मशहूर हदीस है कि बनी आदम क़यामत के दिन अल्लाह के दरबार में एक कदम आगे नहीं बढ़ा सकेंगे जब तक इन सवालों के जवाब ना दे दें। ज़िंदगी कहाँ गुजारी, जवानी किस काम में सर्फ़ की, माल कहाँ से कमाया, कहाँ ख़र्च किया, और जो इल्म दिया तो उस पर कितना अमल किया। अब देखिए वक्त जो है वो घंटों वो इसकी नज़र हो रहा है। सूरह वल असर के अंदर भी ये चीज़ आई है, और वक्त असर की कसम बेशक इंसान खसारे में है, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए, जिन्होंने अमल साले किए और हक़ की वसीयत की, और जिन्होंने एक दूसरे को सब्र की ताकीद की। ये भी एक टाइम मैनेजमेंट है। अल्लाह ताला चाहता है कि इस वक्त का सही इस्तेमाल किया जाए। फिर वो मशहूर हदीस भी कि क़यामत के दिन जो है कोई भी इंसान जब तक वो इन 5 सवालों का जवाब ना दे दे, वो एक कदम भी आगे नहीं जा सकेगा। जिसमें एक ये है कि उसने अपना जवानी ज़िंदगी कहाँ गुजारी, मैंने तुम्हें ज़िंदगी दी थी, इसको कहाँ गुजारा। तो उसमें भी एक अहम सवाल ये था। और फिर ये भी एक सवाल है कि जितना इल्म दिया तो उस पर कितना अमल किया। फिर एक और चीज़ है कि शैतान की राहें, कि जिसके अंदर कुरान मजीद में आता है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तबिउ खुतुवातिश-शैतान व मन यत्तबि खुतुवातिश-शैतान फ़इन्नहु यअमुरु बिल-फ़हशाइ वल-मुनकर वलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम व रहमतुहु मा ज़का मिनकुम मिन अहदिन अबदन वलाकिन्नल्लाह युज़क्की मन यशाअ वल्लाहु समीउन अलीम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, शैतान के नक्शे कदम पर न चलो। इसकी पैरवी जो कोई करेगा वो तो इसे फ़ोहश और बदी ही का हुक्म देगा। अगर अल्लाह का फ़ज़ल और इसका रहम व करम तुम पर ना होता तो तुम में से कोई शख्स पाक ना हो सकता, मगर अल्लाह ही जिसे चाहता है पाक कर देता है, और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है।
اس سے مراد شیطان کی راہیں ہیں جن میں شیطان انسان کو اغوا کر کے باطل کے راستے پر گامزن کر دیتا ہے۔ یہ کام آج شیطان جنوں اور انسانوں کے ذریعے کر رہا ہے۔ خوبرو لڑکیاں شہرت اور مال کے حصول کے لیے شیطان کی ایجنٹ بن کر اپنی فحش ویڈیوز بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر رہی ہیں۔ نوجوانوں کی عظیم اکثریت ان کو دیکھ کر جنسی بے-روی کا شکار ہو رہی ہیں۔ اس میں آنکھوں سے لطف اٹھانا آنکھوں کا زنا ہے، کانوں سے سننا کانوں کا زنا ہے، اور ہاتھ سے مس کرنا ہاتھ کا زنا ہے، جبکہ حدیث کے مطابق شرمگاہ اس کی تکذیب کرتی ہے یا تصدیق۔ ایک اور جگہ آتا ہے کہ در حقیقت شیطان تمہارا دشمن ہے، اس لیے تم بھی اسے اپنا دشمن ہی سمجھو۔ وہ تو اپنے پیرووں کو اپنی راہ پر اس لیے بلا رہا ہے کہ وہ دوستیوں میں شامل ہو جائیں۔ اسی طرح غیر محرم سے گفتگو اور غض بصر یعنی آنکھوں کو نیچا رکھنا، یہ ایک تعلیم اسلام کی کہ مخلوط محافل سے بچنا چاہیے، اور پھر خاص کر اس میں یہ ہے کہ تنہائی کے اندر کوئی لڑکا یا لڑکی آپس میں اکیلے نہیں بیٹھ سکتے۔ یہ ایک آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ صورتحال اس سوشل میڈیا کی وجہ سے کتنی زیادہ بڑھ چکی ہے، اور پھر اس کے اندر جو چیٹنگ ہوتی ہے اس کے اندر بھی اسی حکم میں آ جاتا ہے کہ جس طرح تنہائی سے روکا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی تم میں سے کوئی شخص تنہا لڑکا یا لڑکی نہ بیٹھے، اس میں تیسرا شیطان ہوگا جو ان کو برائی کے اندر بدکاری میں ملوث کر دے گا۔ چنانچہ اس کے متعلق آتا ہے کہ مومن مردوں سے کہہ دو کہ اپنی نظریں نیچی رکھا کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کریں، یہ ان کے لیے بڑی پاکیزگی کی بات ہے۔ جو کام یہ کرتے ہیں خدا ان سے خبردار ہے۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مومن عورتوں سے کہہ دو کہ اپنی نظریں نیچی کیا کریں، اپنی نظریں بچا کر رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، اور اپنا بناؤ سنگار نہ دکھائیں بجز اس کے کہ خود ظاہر ہو جائے، اور اپنے سینوں پر اپنی اوڑھنیوں کے آنچل ڈالے رہیں اور وہ اپنا بناؤ سنگار نہ ظاہر کریں۔ اسی طرح پیغامات پوسٹ کرنے میں احتیاط کرنی چاہیے، جیسے کہ سورہ حجرات کی ایک آیت ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو تحقیق کر لیا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کسی گروہ کو نادانستہ نقصان پہنچا بیٹھو اور پھر اپنے کیے پر پشیمان ہو۔ کس طریقے سے آج ہم ایک جھوٹی خبریں آگے پوسٹ کر دیتے ہیں، بلکہ بعض جھوٹی احادیث بھی ہوتی ہیں فیبریکیٹڈ موضوع، تو اس کو بھی آگے ہم پیش کر دیتے ہیں، اور ہم اس کے اندر تحقیق نہیں کرتے، کیونکہ ایک حدیث ہے کہ جو شخص میری طرف جھوٹی بات منسوب کرے وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ اگرچہ اس کا صحیح استعمال ہم نے کرنا ہے، دیکھیں نا بازار میں صحیح چیزیں بھی ہیں غلط بھی ہیں، تو اگر ہمارا شعور صحیح ہے، ہمارے اندر اچھے اور برے کی تمیز ہے، تو ہم اس کا صحیح استعمال کریں گے۔ تو اب اس کے اندر ہونا ہی چاہیے کہ شیطان کے حملوں سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان باوضو رہے، ذکر الہی پر دوام کرے، اچھی محافل کو اختیار کرے، دین سیکھے، اسے دوسروں کو سکھائے، اور دین پر عملاً کاربند رہے، جسے قرآن ایمان و عمل صالح کہتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کرے، سب سے بڑھ کر اللہ سے تعلق استوار کرے اور دعاؤں کی کثرت کرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور صالحین کا یہی طریقہ تھا۔ اسی راستے پر چل کر ہم فتنوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں اور سوشل میڈیا کے برے اثرات سے محفوظ رہ سکتے ہیں، کیونکہ آج کل یہ دیکھیں یہ ایک ہمارا فوکس اس پہ ہو چکا ہے آج عصر حاضر جو ہے، کہ اس کے اندر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے بجائے کائنات اور روح کے بجائے جسم اور آخرت کے بجائے دنیا، جبکہ ہم نے اس کا الٹ کرنا ہے اس حوالے سے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ ہم دنیا چھوڑ دیں، دین اس دنیا ہی کے لیے آیا ہے، لیکن دین کا جامع تصور ہمارے ذہنوں میں اور اس کے مطابق ہم عمل کریں۔ آخر میں علامہ اقبال کے ان اشعار پر اپنی گفتگو ختم کروں گا کہ اللہ تعالی ہمیں توفیق دے کہ ہم سوشل میڈیا کے صحیح استعمال کریں، اور اس کے جو فوائد ہیں اس کے زیادہ سے زیادہ اس کے لیے کوشش کریں، اور اس کے نقصانات سے اپنے آپ کو بچنے کی پوری کوشش کریں۔ نوجوانوں کے حوالے سے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ تیرے صوفے ہیں فرنگی، تیرے کالی ہیں ایرانی، لہو مجھ کو رلاتی ہے جوانوں کی تن آسانی، عمارت کیا شکوہ خسروی بھی ہو تو کیا حاصل، نہ زور حیدری تجھ میں نہ استغنائے سلمانی، نہ ڈھونڈ اس چیز کو تہذیب حاضر کی تجلی میں، یہ تہذیب حاضر ہی ہے،
نہ ڈھونڈ اس چیز کو تہذیب حاضر کی تجلی میں کہ پایا میں نے استغنا میں معراج مسلمانی۔ عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں، نظر آتی ہے اس کو اپنی منزل آسمانوں میں۔ نہ ہو نو امید زوال علم و عرفاں ہے، امید مرد مومن ہے خدا کے رازدانوں میں۔ نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر، تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔